अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाहिद चौधरी और नाज़रीन करंट अफेयर स्पेशल में आज हम बात करेंगे चौधरी रहमत अली साहब के बारे में। तहरीक पाकिस्तान के पायनियर्स में उनका शुमार किया जाता है और पाकिस्तान का लफ्ज़ उन्होंने ही खालिक किया, ये क्रेडिट उनके पास है कि इसको तख्लीक करने वाले, इस लफ्ज़ को सबसे पहली मरतबा 1933 में अपने नाउ और नेवर अपने पैम्फलेट में इस्तेमाल करने वाले जो शख्स थे वो चौधरी रहमत अली साहब थे। तहरीक पाकिस्तान में उनके खिदमात क्या रहीं उसके हवाले से भी हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। जब उनकी शख्सियत को हम याद करेंगे तो उसके अलावा बड़े सगीर के मुसलमानों की शनाख्त के आहिया के लिए, उनके तशख़्ख़ुस को बरकरार रखने के लिए उनकी क्या खिदमात थी और इब्तदाई तौर पर पाकिस्तान का जो खाका उनके जहन में था, जो तसव्वुर उनके जहन में था, उसके लिए उन्होंने क्या खिदमात सर अंजाम थी। जितनी डेडिकेशन हमें नजर आती है उस वक्त के लोगों में वो सिलसिला हमें अब नजर नहीं आता है। जो वो शख्सियात थी जिन्होंने पाकिस्तान को बनाने के लिए तन मन धन से कुर्बानी दी और जिस तरह से अपने आप को वक्फ कर दिया, हम चाहते हैं कि आज की इस नशिस्त में इस हवाले से बात करें। और जब हम असली तकाज़ों की बात करते हैं तो हमें ये भी देखना है कि वो जो शख्सियात थी उनका मैसेज आज के लिए, आज के पाकिस्तान के लिए क्या है और ख़ास तौर पर नौजवानों के लिए क्या है। ये तमाम तर चीज़ें डिस्कस करेंगे हम आज की इस नशिस्त में। और इस खुसूसी नशिस्त में इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद यूसुफ अजीज़ साहब और एम यूसुफ अजीज़ साहब जो हैं ये प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान नेशनल मूवमेंट के। सर आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। इनके साथ तशरीफ फरमा हैं सूफी नज़ीर तबस्सुम गोरसी साहब और सूफी साहब जो हैं ये जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान नेशनल मूवमेंट के। सर आपका भी बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। यूसुफ अजीज़ साहब से आगाज़ कर लेते हैं। सर सबसे पहले तो जिस तरह से मैंने कहा कि लफ्ज़ पाकिस्तान जो है वो तख्लीक किया चौधरी रहमत अली साहब ने, ये क्रेडिट उनके पास है। और तहरीक पाकिस्तान में जो उनके खिदमात हैं यकीनन हम सब लोग उससे वाकिफ़ हैं। आज जब हम उनको याद कर रहे हैं तो मैं ये चाहूँगी कि ज़रा उस पर रोशनी डाल दीजिएगा ताकि एक मरतबा फिर वो यादें ताज़ा हो जाएं। बहुत शुक्रिया नाहिद चौधरी साहब और शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविज़न का भी कि वो ऐसी कौमी शख्सियतों के बारे में ऐसे प्रोग्राम जो है तरतीब देते रहते हैं जिनसे नई नस्ल को जो है उनके आबाओ इजाद के बारे में और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के क़याम के हवाले से जो है मुख्तसर और अहम तरीन वाक़यात जो हैं उनसे वाक़फियत और आगाही मुयस्सर आती है। चौधरी रहमत अली का ताल्लुक जहाँ तक ताल्लुक है और अभी तक आपने जो लफ्ज़ के हवाले से इस्तेमाल किया तो ये मैं आप या ये सिर्फ हमारे मौर्रिखीन मुसन्निफीन या मौर्रिखीन ही ये बात नहीं कहते। या आप हैरान हो कि 1935 में जब पहली दफ़ा टेलीग्राफ लंदन में अखबार शाया होता है उसमें एक तफसील के साथ मजमून शाया हुआ था। उसमें उन्होंने कहा था कि आज मुझे पहली दफ़ा पता चला है कि पाकिस्तान किसने तख्लीक किया, कौन है और पाकिस्तान का नक्शा क्या है। और पाकिस्तान का वो जो नक्शा है उस पर भी चीन के एक मारूफ शायर शी फंग जो उनके कौमी शायर हैं उन्होंने बहुत बड़ी नज़म लिखी हुई है। हमारे आजकल के आज भी हमने इस साल का जो तकवीम या कैलेंडर शाया किया है उसमें उसका बाकायदा उर्दू में नज़म भी दी हुई है। ये लफ्ज़ कैसे मार्ज़ वजूद में आया और कैसे हुआ इसके बारे में भी बेशुमार तफसीलात जो है हमारे सामने मौजूद हैं। जब ये लफ्ज़ जो है 1933 में जब उन्होंने अपना वो मारूफ किताबचा जिसे आप अंग्रेजी में कोई दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही थी उसको जब लिखा और उसको जब तकसीम किया और उसमें जब ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ तो उससे पहले उन्होंने कहा कि मुझे कुदरत की तरफ से 7 अहकामात जो है मेरी कान में इंस्पायर किए गए हैं, मुझे अलका किए गए हैं जिन्हें 7 कमांडमेंट्स ऑफ डेस्टिनी भी कहते हैं। यानी तकदीर के या मशीयत एज़दी के ये 7 प्रोग्राम हैं, 7 चीज़ें हैं जो मुझे दी गई हैं। और वो 7 की 7 जो हैं वो ये थी, ये जिस भी आपने अपने तारुफ में किया कि मुसलमानों को बर्रे सगीर में एक अरसा तक उन्होंने इस इलाके की खिदमत की, इस इलाके को जो है तरक्की और तामीर दी, इस इलाके को तहजीब और तमद्दन दिया, इस इलाके को जो है ज़बान दी, इस इलाके को जो है सारी दुनिया में पहचान दी। तो अब उस पहचान को जो है जिस तरह एक दियारे गैर से आने वाले फरंगी हुक्मरानों ने जो है उसमें अदल बदल किया था, उसके बाद जब हिंदू हनूद और यहूद का आपस में इकट्ठ हुआ और उस इकट्ठ के बाद जो है उसको याद उसकी करना, उसको दोबारा बहाल करना, ये बहुत बड़ा काम था। और उस जमाने में इसकी हर शख्स जो है उसमें हिम्मत और ताकत नहीं थी क्योंकि वो एक किस्म का आप कह लीजिए कि मुतलिकुल इनान फाते कौम थी और वो जरा भी कोई बात करता था तो उसी वक्त उसकी गर्दन रजनी करार होता था। और ख़ास तौर पर 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों पर जो बीती है उसकी तफसील में अगर जाएं तो शायद दिहाड़ियां कई हफ्ते जो है गुजर जाएं। तो उन तमाम को पेश नजर रखते हुए
سے جو روشن اور منور ستارے دیے ہیں اور جو خیال اور فکر کی شمع روشن کی ہیں، ان میں میرے خیال میں جتنے بھی قائدین ہیں ہمارے، علامہ اقبال ہوں، قائد اعظم محمد علی جناح ہوں، سارا آغا خان ہوں، محمد علی جوہر ہوں، عبداللہ یوسف علی ہوں، جتنے بھی ہوں، ان میں چودھری رحمت علی کا اپنا ایک منفرد مقام ہے، اور وہ مقام اس لیے ہے کہ انہوں نے اپنی تمام کاوشیں اور تمام صلاحیتیں اور تمام قابلیتیں اور تمام مال و متاع اور تمام تن من دھن جو ہے اس کام کے لیے وقف کر رکھا تھا. اسی لیے وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ ایک عمر بھر کے لیے بس ایک ہی لگن، اور وہ ایک ہی لگن جو ہے وہ پاکستان کا حصول اور مسلمانوں کے اس تشخص اور شناخت کی احیاء اور بازیافت تھی. تو اس لیے وہ لفظ جو ہے وہ انہوں نے اس وقت جو کریٹ کیا تھا، وہ جس طرح علامہ اقبال نے 4 صوبوں کا ذکر کیا تھا، اس وقت اس میں ایک تیسرے کا 5ویں کا جو ہے وہ ذکر نہیں تھا. لیکن آپ حیران ہوں کہ جب 1935 میں ڈیلی ٹیلی گراف یہ لکھ رہا ہے تو وہ 5 صوبوں کی بات کر رہا ہے، اور وہ 5واں صوبہ جو آج بھی جس کے لیے جو ہے وہ ہم بھی کوشاں ہیں اور وہ بھی کوشاں ہیں، وہ کشمیر کا جو ہے صوبہ تھا. تو اس حوالے سے ان 4-5 جتنے صوبے ہیں، ان کے ابتدائی جو پہلا لفظ ہے ان تمام کو ملا کر جو ہے یہ لفظ مارز وجود میں آیا تھا. اور جب یہ مارز وجود میں آیا، اس کی اطلاع دینے کے لیے آپ نے اگر برطانیہ کو کبھی جانے کا اتفاق ہوا ہے تو دریائے ٹیمز کے کنارے آپ دیکھیں، اس پر جو ہے بہت خوبصورت انہوں نے بیٹھنے کی، اور اس کے ساتھ جتنا مڈل ایسٹ کا جو ثقافتی ورثہ ہے وہاں سے اٹھا کر جو ہے انہوں نے وہاں نصب کر دیا ہوا ہے. تو وہیں بیٹھے دھوپ میں علامہ اقبال بھی اپنی کتاب میں میوے مصروف تھے. جب سر عبد الرحیم نے جا کر انہیں یہ اطلاع دی کہ سر یہ چودھری رحمت علی نے نام تجویز کیا ہے، اور تجویز کرنے کی اس کی جو جواز ہے وہ یہ دیا ہے کہ پے سے پنجاب سے لیا ہے، اسی طرح جو ہے وہ نون جو ہے وہ کہاں سے لیا ہے، اور پاک اور کاف جو ہے کشمیر سے لیا ہے، سین سندھ سے لیا ہے، تان جو ہے بلوچستان سے لیا ہے. تو یہ ایک ترکیب ہے، اور اس ترکیب کے حصول کے لیے آپ حیران، منطقی سی وہ منطقی بھی ہے، اور اس میں ایک ایسی تعقل کہہ لیں یا عقلی جو ہے نا بازیافت ایک ایسی ہے کہ ہر لفظ جو ہے وہ ایک بامانی لفظ بنتا جا رہا ہے. اور جب وہ بامانی لفظ بنتا جا رہا ہے تو اس کے حصول کے لیے آپ دیکھیں چودھری رحمت علی کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنی ہر چیز تاجد کر دی تھی، تعلیم چھوڑ دی، اپنے کیریئر کو سوچنا بند کر دیا، چلے کیے، اور اللہ سے دعا کی کہ اللہ ہم جس کاوش کے لیے کوشش کر رہے ہیں اور تیرے دین کی سربلندی کے لیے یہاں جو کچھ کر رہے ہیں اس کے لیے ہمیں رہنمائی عطا فرما. میں واپس آتی ہوں سر، بڑی اور اس رہنمائی کی صورت میں جو ہے انہیں پھر یہ لفظ پاکستان جو ہے یہ القاب ہم شامل کر لیتے ہیں. سر میں یہ چاہوں گی کہ کچھ آپ چودھری صاحب کے ابتدائی حالات کے بارے میں، ابتدائی ان کی زندگی، ان کی تعلیم کے بارے میں ہمیں بتائیے گا. جتنی ڈیڈیکیشن اور جیسے ہماگیر ایک شخصیت ان کی ہمیں نظر آتی ہے، تو کس قسم کے ماحول میں انہوں نے پرورش پائی؟ چودھری صاحب نے ایک دیہاتی ماحول میں ضلع ہوشیارپور کے تحصیل کڑ شنکر کے گاؤں موہرا میں جنم لیا. ان کے والد حاجی شاہ محمد علاقے کے معززین میں ان کا شمار ہوتا تھا. اس زمانے میں انہوں نے حج کیا جب کوئی ضلعوں سے اکا دکا لوگ حج کے لیے جایا کرتے تھے، اور 3-4 مہینے کا سفر ہوا کرتا تھا. اس زمانے میں انہوں نے حج کیا. ایک مذہبی سا گھرانہ تھا. چودھری صاحب نے 16 نومبر 1897 کو حاجی شاہ محمد کے گھر میں جنم لیا، اور انہوں نے قرآن کی تعلیم، ابتدائی تعلیم مقامی مسجد کے عالم دین سید طابت حسین سے حاصل کی. اس کے بعد بالاچور کے پرائمری اسکول سے انہوں نے 1906 میں پرائمری اسکول میں داخل ہوئے. 1910 میں انہوں نے مڈل اسکول راہوں میں ان کا اینگلو ورنیکولر اسکول تھا ان کا، راہوں میں، راہوں گاؤں تھا ایک مقامی جلندھر کا گاؤں تھا. وہاں سے انہوں نے مڈل کا امتحان پاس کیا تو میٹرک کے لیے انہوں نے سائیں داس اینگلو سنسکرت ہائی اسکول جلندھر میں داخلہ لیا جا کر. وہاں سے 1910 میں انہوں نے یہ 1912 میں ہائی اسکول کا امتحان پاس کیا. اس کے بعد وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے لاہور کا رخ کیا. یہاں انہوں نے آگے 1912-13 میں اسلامیہ کالج لاہور میں داخلہ لیا، اور وہیں 1915 میں انہوں نے بزم شبلی کی بنیاد رکھی. وہ مولانا شبلی سے اور علامہ اقبال سے متاثر تھے. انہوں نے ان کی یاد میں بزم شبلی کی بنیاد رکھی، اور وہیں 1915 میں انہوں نے اپنے پہلے صدارتی خطبے میں ایک ہندوستان کی تقسیم کا ایک تجویز پیش کی، ایک اسلامی ملک تجویز پیش کی اسلامی ملک کے لیے. اس کے بعد پھر وہ انہوں نے 1918 میں وہاں سے گریجویشن کی. وہاں کے جو ان کا میگزین تھا
کریسنٹ میگزین تھا جو کالج کا، اس کے وہ ایڈیٹر بھی رہے. اس کے بعد انہوں نے صحافتی میدان میں قدم رکھا. محمد بن ذوق کے اخبار کشمیر گزٹ میں صحافت بھی کرتے رہے. تو 1918 سے 1923 تک وہ ایچسن کالج میں لیکچرار رہے. اس کے بعد مزاری خاندان کے بچوں کے تعلق بھی رہے. اور مزاری خاندان کی جو ان کی اسٹیٹ ضبط ہو گئی تھی، میر بہرام خان مزاری کی نرینہ اولاد نہیں تھی، ان کی اسٹیٹ انگریزوں نے ضبط کر لی تھی. تو میر دوست محمد خان مزاری جو تھے ان کے بھائی، ان کے جو سیاسی مشیر بھی رہے. ان کے ساتھ انہوں نے پھر اس کی اسٹرگل کی، اس اسٹیٹ کو بحال کرایا 1927 میں. تو 1900 اس کے بعد مزاری خاندان نے ان کو افزانے کے طور پر اس زمانے کے 62,000 روپے دیے، جس کی بنا پر یہ اعلیٰ تعلیم کے لیے 1930 میں انگلستان چلے گئے. وہاں جا کر انہوں نے جا کر وہاں جا کے انہوں نے وہاں داخلہ لیا، جا کر انہوں نے 1930 میں جا کر. اچھا 1930 میں. جی ہاں. اس کے بعد پھر آگے 1933 میں انہوں نے